آج کے بچے ایک بے مثال عالمی قوت ہوں گے کیا وہ تیار ہیں Today's children will be an unprecedented global force. Are they ready? کہتے ہیں دنیا کے تقریباً 35% آبادی کی عمر 20 سال سے کم ہے انہیں جنریشن زیڈ اور جنریشن الفا کے نام سے پکارا جاتا ہے یہ بچے ایک ایسی دنیا میں بڑھ رہے ہیں جو پہلے سے کہیں زیادہ محفوظ سیفر کہیں زیادہ صحت مند ہیلدیئر کہیں زیادہ امیر ویلدیئر اور کہیں زیادہ پیداوار مور پروڈکٹ ہے آج کے بچوں کے لیے دور دور میں مواقع پیدا ہوتے ہیں امکانات کی ایک دنیا انتظار کر رہی ہے A world of possibility awaits. ابھی یہ والدین اور اساتذہ کا کام ہے کہ وہ ان بچوں کو اس کے لیے تیار کریں جس کا انتظار ہے انہیں ایک فطری موافقت انسٹنکچول اڈیپٹیبلٹی فوری سوچ کوئک تھنکنگ اور تبدیلی کے ساتھ سکون کی ضرورت ہے کمفرٹ وتھ چینج انہیں تکنیکی طور پر خواندہ ہونے کی ضرورت ہے اور جو بھی چیلنج درپیش ہو ان کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہے فیوچر پیپل کاؤنٹ اب ہم آپ کو بتائیں گے کہ ٹرک حکومت نے ترکی کی حکومت نے ہاؤ ڈو دے پریپیئر دا نیکسٹ جنریشن کیا ماڈل کیا طریقہ اختیار کیا گرمیوں کی چھٹیاں ہمارے یہاں جس انداز سے گرمیوں کی چھٹیاں گزاری جاتی ہیں آپ بخوبی اندازہ لگا سکتے ہیں لیکن ترک حکومت نے اس دوران 90,000 مساجد میں بچوں کی دینی تربیت کا بہترین پروگرام شروع کیا 90,000 اور اس پروگرام میں نازرہ حفظ منتخب احادیث اور بنیادی دینی معلومات کے ساتھ بچوں کو بہت کچھ سکھایا گیا اخلاقیات ماحولیات حکمت علم و دانش اور بچے بھی لاکھوں کی تعداد میں اس کورس میں شریک ہوئے اور ادھر حکومت کی دلچسپی کا اندازہ آپ اس بات سے لگائیں کہ دوران کورس صوبائی گورنر جیسے اعلیٰ سرکاری عہدیدار مساجد میں آ کر اساتذہ اور طلباء کی حوصلہ افزائی کرتے رہے کیونکہ صدر اور دگان کا کہنا ہے کہ نئی نسل کو اپنی اصل یعنی دین کے ساتھ جوڑے بغیر تبدیلی نہیں آ سکتی اس کورس کے فائدے کا اندازہ اس سے لگا سکتے ہیں کہ استنبول کے 5 لاکھ سے زائد بچے صوفیہ میں ہونے والی تقریب میں شریک ہوئے باقی ملک کا خود ہی سوچے دس از دا وے سیولائزڈ پروگریسو اینڈ ٹرولی ڈیموکریٹک گورنمنٹس پیپل فرینڈلی How do we prepare the next generation? It's an open secret.